السلام علیکم بھائی جان، آپ کا نام کیا ہے؟ یوسف. اس جگہ کا نام کیا ہے؟ اچھا، تو یہ جھیل جو ہے نا، یہ عطا آباد جھیل ہے؟ نہیں، یہ جھیل جو ہے نا، جو عطا آباد تو آگے جو گری ہے نا، اس کی وجہ سے یہ جھیل. ٹھیک ہے، اس کو آپ پر ہنزا بھی کہہ سکتے ہو. اور اصل میں یہ نظیم آباد شیشکٹ ہے. ٹھیک ہے، یہ شیشکٹ کا پہلا گاؤں ہے جو آئین آباد کے نام سے. ٹھیک ہے، اس کا مجھے ذرا واقعہ بتا دیں. ادھر گاؤں تھا؟ جی، گاؤں تھا. ادھر کم سے کم 80 یا 100 گھرانے تھا میرا خیال. 100 گھرانے تھے، 100 گھرانوں پہ مشتمل گاؤں تھا. ٹھیک، اور وہ ڈوب گیا. تو پھر یہ پانی کا سطح بڑھ گئی اور وہ پانی آگے نکلنے لگا. ٹھیک ہے، تو سو گاؤں میں کچھ لوگ مر بھی گئے کہ نہیں، وہ بچ گئے؟ یہاں پہ کوئی جانی نقصان تو نہیں ہوا. ٹھیک، عطا آباد کی جو سلائڈنگ ہوئی اس میں تھوڑا سا تقریباً. اچھا، مطلب وہ گھر جو ہے نا، وہ ابھی بھی اس پانی میں موجود ہوں گے؟ کچھ نظر بھی آ رہے ہیں؟ ٹھیک، گھر نظر آ رہے ہیں. ٹھیک ٹھیک، تو یہ پورا سمجھ لو یہ ہمارا ایک سائڈ تھا، یہ بالا ہے. ٹھیک ٹھیک، یہاں سے بھی یہ گاؤں پورا تقریباً 80% کیا. ٹھیک ٹھیک، ابھی اس گاؤں میں کچھ لوگ رہ رہے ہیں کہ نہیں، وہ چلے گئے؟ ٹھیک، اوکے جی، بہت شکریہ جی. بہت خوبصورت ایک منظر ہے یہ. سامنے جو ہے نا کچھ عجیب قسم کا پتھر لٹک رہا ہے، اور ادھر یہ جو ہے نا مون برج ریسٹورنٹ ہے، یہ عطا آباد جھیل ہے. بہت شکریہ.